پردہ کے لیے برقع ہی کیا ضروری ہے؟ کراچی سے کسی نے پوچھا جی میرا سوال یہ ہے کہ پردے کے لیے حجاب کرنا ضروری ہے یا کسی بڑی چادر یا شال سے سر یا سینہ ڈھانپ سکتے ہیں؟ یہ بھی بتا دیں کہ برقع پہننا ضروری ہے یا ڈھیلے ڈھالا قمیص شلوار پہن سکتے ہیں؟ مقصد تو پردہ کرنا ہے، آپ چادر سے کر لیں تو بھی ٹھیک ہے، برقعے سے کر لیں تو بھی ٹھیک ہے۔ خواتین جو ہیں برقعے میں زیادہ کمفرٹیبل ہوتی ہیں کیونکہ اس میں پردہ خود سے ایک انتظام ہوتا ہے، نقاب لگا ہوا ہوتا ہے اس میں، چادر میں بار بار اترتی ہے، اس کو لپیٹنا مشکل ہوتا ہے۔ تو بہرحال جائز ہے، مقصد تو پردہ کرنا ہے، تو چاہے برقعے سے کریں چاہے چادر سے کریں۔ ساجد میں مجالس میں سوہی تو ہو میرے دل میں، میرا رونا میرا ہنسنا سینہ